وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم. میرے معزز مسلمان بزرگوں، عزیز بھائیوں، اللہ تعالی نے مجھ اور آپ کو جو زندگی دی، جو جسم عطا فرمائے، اس میں انگنت نعمتیں بھی رکھی ہیں، اور ان نعمتوں میں ایک بڑی نعمت قوت گویائی، زبان کی دولت بڑی نعمت ہے، اللہ رب العزت نے عطا فرما رکھی ہے. لیکن پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے، جرمہ صغیر، اس کا جسم تو چھوٹا سا ہے، وہ جرمہ کبیر، لیکن یہ جرم بڑے بڑے کرتی ہے. یہ جو اللہ نے خودکار مشینری دے رکھی ہے، جس سے میرے اور آپ کے دنیا کی بہت سی خیریں وابستہ ہیں، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تنبیہ بھی فرمائی کہ جسم بہت چھوٹا ہے لیکن اس کے جرائم بڑے بڑے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام فرمایا کرتے تھے، دو چیزوں کی ضمانت دے دو، میں تمہیں جنت کی ضمانت دے دوں. ایک جو دو جبڑوں کے درمیان میں ہے، اسے سنبھال لو، اور دوسرا جو دو پہلوؤں کے درمیان میں شرمگاہ، اس کی حفاظت کر لو، میں تمہیں جنت کی ضمانت دے دوں. تو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو تلقین فرمائی، نصیحت فرمائی، تنبیہ فرمائی. زبان ہے تو لو پھر بولو، محتاط رہو، احتیاط سے استعمال کرو. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ ایک نخ انگوٹھی پہنا کرتے تھے، اس پہ ایک جملہ نقش ہوا کرتا، کل الخیر و الا فصمت، نیک بات کرو ورنہ خاموش رہو. اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک بہت بڑی خوبی جو آپ کی سیرت میں ہے کہ آپ زیادہ خاموش رہا کرتے تھے. اس امت کے سب سے بڑے آدمی حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے، لو اوزن ایمان و ابی بکر ما سائر امہ لرجح ایمان و ابی بکر. ایک طرف ساری امت کا ایمان رکھ دو اور دوسرے ترازوں میں اکیلے صدیق کا ایمان رکھ دو، تو صدیق کا ایمان سب پہ بھاری ہو جائے. حضرت عائشہ فرماتی ہیں، ایک دن میں چاندنی رات حضور علیہ الصلوۃ والسلام تھی، صحن میں ہم تھے، آسمان پہ ستارے چمک رہے تھے، چودھویں کی رات، ستارے آسمان پہ. میں نے کہا، اے اللہ کے رسول، کسی کی اتنی بھی نیکیاں ہوں گی جتنے یہ آسمان پہ ستارے ہیں؟ اتنی بھی نیکیاں ہوں گی؟ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، عائشہ، عمر کی نیکیاں آسمان کے ستاروں سے بھی زیادہ ہیں. عائشہ خاموش سی ہو گئی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سمجھ گئے، فرمایا، عائشہ سمجھ رہی، تمہارے ابا کا نام آئے گا، تمہارا یہ خیال تھا کہ تمہارا ابا کا نام آئے گا، حضرت صدیق کا ابا کا نام آئے گا. کہاں؟ فرمایا، عمر کی ساری زندگی کی نیکیاں ایک طرف، اور تیرے ابا کی ایک رات کی نیکیاں، جو وہ ہجرت میں میرے ساتھ غار میں تھا، وہ ایک رات کی نیکیاں عمر کی ساری نیکیوں کے برابر ہیں. تو اس امت کے اتنے بڑے آدمی ایک دن زبان مروڑ رہے. کس نے فرمایا، صدیق کیا کر رہے ہو؟
كإن هذا أوردن الموارد, اس نے تو مجھے بہت سی ہلاکتوں میں مبتلا کیا, اس نے تو مجھے بہت سی ہلاکتوں میں مبتلا کیا. یہ امت کے سب سے بڑے امام امت کے لیے نصیحت اور پیغام دے کے جا رہے ہیں کہ نیکیاں کرتے ہو یا آنکھوں سے ضائع کرتے ہو یا زبان سے ضائع کرتے ہو. ڈھیروں ساری نیکیاں ہوتی ہیں لیکن اس زبان کے غلط استعمال سے دل کے برتن میں نور کوئی نہیں اکٹھا ہوتا, صفر, بلکہ بس اوقات مینس میں چلے جاتے. زبان ہی کی تو برائیاں ہیں, جس نے آج نفرتوں کی الاؤ جلا رکھا. زبان جھوٹ تو ہے, سب جانتے ہیں غلط ہے, غیبت بھی جانتے ہیں غلط ہے, گانا بجانا بھی زبان کا گناہ ہے, بہتان ترازی بھی ہے, جانتے بھی ہیں کر بھی رہے ہوتے. آدم خوری مزاج بن چکا ہے, آدم خوری مزاج بن چکا ہے. کسی اپنے بھائی کی پیٹھ کے پیچھے ایسی بات کرنا کہ سامنے کی جائے تو اسے ناگوار گزرے, یہ آدم خوری ہے. فرمایا یہ آدم کو کھاتا ہے, مردہ لاش کھا رہا ہے. وَلَا يَغْتَبْ بَعْضُكُمْ بَعْضًا أَيُحِبُّ أَحَدُكُمْ أَن يَأْكُلَ لَحْمَ أَخِيهِ مَيْتًا فَكَرِهْتُمُوهُ. یہ آدم خوری ہے اور وہ بھی مردار اور وہ بھی اپنا بھائی. کوئی محفل, کوئی مجلس, کوئی نشست, کہیں اٹھنا بیٹھنا, لیکن یہ برائی عادت بن گئی ہے, عادت سی ہو گئی. یہ سوچے سمجھے بغیر کہ اس کا وبال کیا ہے, اس کی نحوست کیا ہے. پوری ایک قرآن کی سورت ہے اس موضوع پر, سورہ حجرات, پوری سورت اسی کے متعلق ہے تقریبا. کہیں کسی کا مذاق اڑایا جا رہا ہے, کہیں کسی کو غلط ناموں سے پکارا جا رہا ہے, کہیں کسی کی غیبت کی جا رہی ہے, کہیں کسی کے پیچھے بدگمانی کی جا رہی ہے, کہیں جھوٹا پروپیگنڈا اور جھوٹی بات آگے پھیلائی جا رہی ہے. زبان تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرمایا کرتے تھے اس کا جسم تو بہت چھوٹا سا ہے لیکن جرم بڑے ہیں, جرائم بڑے کرتے ہیں. بغیر سوچے سمجھے کہ اس بات کا اثر سامنے کے دل پہ کیا ہو. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا لگے کہ میں بیت اللہ کا طواف کر رہا ہوں اور دوران طواف میرے کان میں آواز پڑی پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی, آپ فرما رہے ہیں بیت اللہ تجھے اللہ نے اس دھرتی پر بڑی عظمت بڑی عزت بخشی ہے, تجھے اللہ نے یہاں بڑا مقام دیا ہے. عبداللہ بن مسعود فرمانے لگے رضی اللہ تعالیٰ عنہ میرے کان کھڑے ہو گئے, کان کھڑے ہو گئے. میں نے کہا یا رسول اللہ کون؟ فرمایا بندہ مومن, ایک ایمان والا, ایک مسلمان, اس کی عزت اور حرمت اللہ کے ہاں بیت اللہ سے بھی زیادہ ہے. کوئی بدقسمت آدمی بیت اللہ کو ڈھانے نکلے تو ایک مسلمان اسے کس نظر سے دیکھے گا اور اس کے لیے دل میں کیا جذبات رکھے گا, اور رکھنے بھی چاہیے.
لیکن ہماری عملی زندگی میں ہم خود بیت اللہ کو کتنی بار ڈھا رہے ہوتے ہیں؟ زبان بغیر سوچے سمجھے کہ سامنے والے کی عزت نفس کیسے میں نے مجروح کی، کہہ دیا جملہ، حالانکہ یہ عزت نفس ہر شخص کا حق ہے جو وہ ماں کے پیٹ سے لے کے آیا، چاہے وہ غریب ہے چاہے وہ امیر ہے، چاہے وہ چھوٹا ہے چاہے وہ بڑا ہے، عزت نفس ہر آدمی اپنی ماں کے پیٹ سے اپنا حق لے کے آیا ہے، لیکن آپ نے زبان سے کہہ دیا اور تانا دے دیا اور اس کی عزت نفس مجروح کر دی، لیکن ساتھ ساتھ آپ نے اس کے دل میں نفرت کا تخم بھی بو دیا، نفرت کا بیج بھی ڈال دیا، اور کبھی اس کا ریئیکشن بھی آئے گا، یہ تو دنیاوی نقصان ہے اور آخرت کا نقصان تو ہے ہی۔ زبان کا استعمال، یعنی کتنی برائیاں، کتنوں گھروں کا ٹوٹ پھوٹ، اور کتنے ہمارے معاشروں میں نفرتوں کی بنیاد اس زبان کا غلط استعمال۔ اللہ کی نعمت اور غیر معمولی اللہ کا یہ انعام تھا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام تو فرمایا کرتے تھے کہ زبان اللہ کی نعمت ہے، اگر کوئی کام دنیاوی لحاظ سے مفید نہیں، آخرت کے لحاظ سے مفید نہیں، اور پھر تم اس زبان کو استعمال کر رہے ہو، تب بھی اس کا استعمال غلط ہے۔ دنیاوی لحاظ سے مفید بات نہیں، آخرت کے لحاظ سے فائدہ کوئی نہیں، پھر بھی استعمال اچھا نہیں۔ اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام فرمانا کہ من حسن اسلام المرء ترک ما لا یعنی، ایک مسلمان کے اسلام کی اچھائی یہ ہے، ایک مسلمان کے اسلام کی اچھائی یہ ہے، فضول بات، بے فائدہ بات کو چھوڑ دے، جس بات کا فائدہ ہی نہیں وہ زبان سے نکالتا ہی نہیں۔ لیکن ہمارے ہاں تو بحث ہے، مباحثہ ہے، تبصرے ہیں، تجزیہ ہے، اور تعصب پڑتا چلا جا رہا، حسبیت بڑھتی چلی جا رہی، بحث مباحثہ۔ اور اسی سے نفرت پیدا ہو رہی ہے، جھگڑے وجود میں آ رہے ہوتے ہیں، زبان بے دیا۔ عتبہ ابن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایسے ظلمت کے دور میں سچائی کا ہونا مشکل ہو گیا ہو، فتنے کا دور ہو گیا، نجات کا راستہ کیا ہے؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے تین نصیحتیں فرمائی فتنے کے دور کے لیے، تین نصیحت ہم نے۔ پہلی نصیحت، املک لسانک، اپنی زبان کو قابو میں لے آؤ، بہت سے برائیوں سے بچ جاؤ، وبال سے محفوظ ہو جاؤ گے۔ املک لسانک، بولنا کوئی بولنا ضروری ہے؟ کس نے کہا بحث کرنا ہے؟ تم اس کی حقیقت جانتے نہیں، کیوں حمایت میں کھڑے ہو؟ تم جانتے ہو کیا اسے؟ قریب سے دیکھا ہے، معاملات کیے ہیں اسے، معاشرت کی ہے، اختیار کیے، کیوں اس کی حمایت میں کھڑے ہو؟ اور کل قیامت میں باز پرس ہو گئی تو املک لسانک، زبان کو قابو میں رکھو۔ جب ایک چیز کی حقیقت کا پتہ کوئی نہیں اور تم سے اس کے بارے میں باز پرس نہیں ہونی، املک لسانک، زبان کو قابو میں رکھو، سوچو پھر بولو، تولو پھر بولو۔ ان جاءکم فاسق بنبئ، کوئی فاسق فاجر آدمی تمہیں کوئی بات بتائے، اعتماد نہ کرو۔
फासिक फाजर आदमी की तरफ से तुम्हारे पास बात आए आगे मत फैलाओ। फतबयनु, तहकीक तो करो भाई, ये फासिक फाजर आदमी तुम अपने लेन देन में क्या इस पे इतमाद करते हो, अपने जाती मामलात में क्या उस पे इतमाद करते हो, तो फिर उसकी इस बात पर एतमाद कैसे कर रहे। चंद टकों का कारोबार करते हो, तहकीक करते हो, बेटे बेटी के रिश्ते करने होते तो बहुत तहकीक करते हो, लेकिन ये तुम्हारे पास जो खबर लेके आया है और जहरी तौर पे नजर भी आ रहा है कि ये फासिक फाजर है, खुले गुनाहों में मुबतला है, इसकी जिंदगी में खुली अल्लाह की नाफरमानियां हैं, सर की आंखों से नजर आ रहा है। इंजाकुम फासिक बिनबैन, फासिक आदमी खबर लेके आए, फतबयनु, तहकीक करो ना पहले। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि अमलिक लिसानक, जबान को काबू में रखो, मोहतात रहो, सोच के बोलो, तोल के बोलो। दूसरी बात फरमाई, वब की अला खतियत, मियां छोड़ो ना दूसरों को, अपनी खताओं पे रो ना, जिसके अपने पेट में दर्द हो उसे दूसरे के सर के दर्द की फिक्र होगी। अल्लाह हमें अपनी फिक्र नसीब फरमा दी, अल्लाह ताला हमें अपनी फिक्र नसीब फरमा दी। फरमाया वब की अला खतियत, अपनी खताओं पे रो, और इस उम्मत का, इस मुल्क का थोड़ा सा तबका भी ये करने लग जाए, यकीन जाने अल्लाह की रहमत के फैसले हो गए। अपनी खताओं पे रोना, अल्लाह की तरफ रुजू होना, वब की अला खतियत। और तीसरी बात, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया वलिया साहबाई, कम से कम तुम्हारा घर तो ऐसा हो या तुम्हारा ईमान महफूज हो, तो फिर गैर जरूरत के बाहर निकलो नहीं। अपना घर तो ऐसा बनाओ जहां तुम बा इख्तियार हो, जहां तुम बादशाह हो, जहां तुम मालिक हो, जहां जिम्मेदार हो, वहां तो अल्लाह की नाफरमानी ना हो भाई, वहां तो अल्लाह का हुक्म ना टूटे। अपने घर में करार पकड़ो। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उकबा इब्न आमिर ने पूछा, या रसूलुल्लाह फितनों के दौर में क्या दस्तूर अमल होना चाहिए, तो पहली नसीहत फरमाई जबान को काबू में रखो, अपनी खताओं पे रो, अल्लाह ताला से माफी मांगो, इससे अल्लाह की मदद और नुसरत हो, अल्लाह की रहमत मुतवज्जी होगी, अल्लाह ताला राजी हो जाएंगे, तुम्हारी मुश्किलें आसान हो जाएंगी। अब की अलाखत, और जो तुम्हारा दायरा इख्तियार में है उसे तो पाक कर लो, पाकीजा कर लो, वहां तो हुकूक पूरे करो ना भाई, अल्लाह के और अल्लाह के बंदों के। बोल यसा भाई, तुम्हारे लिए तुम्हारा घर काफी हो जाए। तो जबान अल्लाह की नेमत है मेरे अजीजों, और इस नेमत का हक है, इस नेमत की कदरदानी है, इस नेमत की एहसान शनासी है, इस नेमत की शुक्रगुजारी है, इस जबान से अल्लाह को नाराज न किया, और इससे हमेशा खैर की बात, नेकी की बात, अच्छाई की बात, मोहब्बत की बात, इत्तेफाक की बात, अल्लाह की रजा की बात कही जाए। अल्लाह रब्बुल इज्जत अपनी अता करदा नेमतों में हमेशा अपनी फरमाबरदारी नसीब फरमाए। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।